Bismillahirrahmanirrahim. Nazirin muhtaram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nazirin muhtaram, ye afsosnak khabar ye hame mausool hui thi 22 mai baroz juma jumatul wada mein lahore se ek flight jo hai کراچی آ رہی تھی اور کراچی ائرپورٹ کے قریب جو ہے ایک حادثہ پیش آیا جس میں جتنے سوار تھے وہ تمام کے تمام انتقال کر گئے ایک یا دو غالباً جو ہے وہ بچ گئے ہم ان کے حوالے سے دعا گو بھی ہیں جتنے انتقال کر گئے مسلمان اللہ رب العالمین انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ان پر جو ہے اپنا خصوصی فضل فرمائے اور ان کے لواحقین کو اللہ رب العالمین اجر عظیم عطا فرمائے صبر کرنے پر لواحقین کو اللہ پاک اجر عظیم عطا فرمائے ناظرین محترم یہاں پر یہ بات بھی قابل غور ہے کہ یہ لوگ عید کی کے حوالے سے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ عید کی خوشیاں منائیں گے اب عید آنے سے ایک دن پہلے یہ کراچی آ رہے ہیں لیکن ان کے مقدر میں موت واقع تھی کہ ان کا انتقال ہونا تھا عید سے پہلے یہ دنیا انہوں نے چھوڑ جانا تھا تو ہمارے لیے بھی اس میں درس ہے کہ ہمیں بھی چاہیے کہ ہر وقت ہم اپنی موت کی فکر کریں نہ جانے کون سا لمحہ کون سا دن اور کون سی تاریخ اور کون سا وقت ہماری زندگی کا بھی آخری ہو لہٰذا اس واقعے سے ہمیں درس حاصل کرنا چاہیے ہماری ایمان ٹی وی پاکستان کی پوری ٹیم کی طرف سے جو ہے ہم افسوس کا اظہار کرتے ہیں اور جو ہے ان کے لیے ایصال ثواب کرتے ہیں 25 قرآن پاک پڑھے گئے ہم ان کو اس کا ثواب ایصال کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی انہیں اجر عظیم عطا فرمائے اللہ رب العالمین انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ